अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बैक माय चैनल यूट्यूब। और गाइस आप लोग देख रहे हैं इस वक्त ज़की ग्राफिक। तो गाइस आज के ट्यूटोरियल में आप लोगों को लोगो वगैरह नहीं सिखाने वाला हूँ। आज आप सबको मालूम है कि जैसे कि रमज़ान का महीना जो है वो स्टार्ट हो गया और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फ़र्स्ट जो है वो रोज़ा है और इसकी बहुत बड़ी फजीलत है इस महीने की। और अल्लाह ताला इस महीने में इंसान को दुगना जो है वो इसका सवाब देता है। और अल्लाह ताला देखें, हम लोग पूरा साल 11 मंथ जो होते हैं हम अपनी मर्ज़ी से गुजारते हैं, लेकिन अल्लाह ताला इस महीने में फ़रमाता है कि ऐ इंसान, मैंने तुझे पैदा किया है और इसमें भी इस 11 मंथ जो है तू अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार ले, लेकिन एक मंथ ऐसा है तेरे पे कि तू वो मेरी मर्ज़ी के मुताबिक अगर गुजार लेगा तो इसमें भी तेरा ही फ़ायदा है। क्योंकि रोज़े का सवाब है, हम रोज़ा रखते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तो इसमें क्या है, अल्लाह ताला को देखो, इसमें अल्लाह ताला को इसकी ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला इसमें भी हमारा ही फ़ायदा है। और वो अल्लाह ताला ने इंसान के लिए ही सोच के रखा है कि इंसान को ही इसका फ़ायदा होगा। तो जैसे कि हमसे पहले भी जो उम्मतें गुजरी हैं उन पे भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, ऐसा ही हम पे भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। तो देखिए, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा रमज़ान मुबारक की। इसमें अगर आपसे कोई नाराज़ है तो प्लीज़ आप उसके साथ राज़ी हो जाएं, और अगर आपका दोस्त कोई नमाज़ नहीं पढ़ता तो उसको आप मस्जिद की तरफ लेकर जाएं, और अगर कोई रोज़ा नहीं रखता तो उसको रोज़े की दावत दें। तो देखिए, अगर आप की वजह से कोई एक इंसान भी मस्जिद की तरफ चल पड़ता है या आपकी तरफ से कोई एक बंदा रोज़ा रख लेता है तो उसका सवाब आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और अल्लाह ताला आपकी इस दावत से बहुत ज़्यादा जो है वो खुश होगा। तो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ज़्यादा जो है रमज़ान मुबारक हो, और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप लोग सारे रमज़ान सारे रोज़े रखें और अल्लाह ताला का ज़िक्र करें, अल्लाह ताला की इबादत करें, तरावी पढ़ें। और आप ये एक ऐसा महीना है, इसकी बहुत ज़्यादा जो है वो फजीलत है। देखें, इसमें अल्लाह ताला जो है हज़रत, मैं आप लोगों को कुछ हदीस मुबारक जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। देखिए, मैं अपना नॉलेज जब भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा मैं हैप्पी फील करता हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि जब मैं अपना नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। देखें कि हमारे पास जो नॉलेज है, अगर हम किसी के साथ शेयर करते हैं तो उसमें ये नहीं इंसान को सोचना चाहिए कि इसमें जस्ट मुझे ही फ़ायदा हो। देखिए, अब मैं अपने चैनल पे जो है वो आप लोगों को ग्राफिक्स का काम जो है वो सिखाता हूँ, और आप लोग को एक मेरा मकसद ही ये है कि मैं आप लोग को एक अच्छा लोगो मेकर बनाऊँ। तो उसके साथ साथ मैं ये भी चाहता हूँ कि आप जो है वो दीन पर चलें और अच्छा जो है वो नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, और यही ज़िंदगी है। असल मकसद तो हमारा यही है कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें, ठीक है। तो ये तो बस जीने के लिए इंसान को अल्लाह ताला ने जो है वो एक क्या क्या बोलते हैं उसको सहारा है कि वो कोई वर्क करता है तो उसके लिए वो कुछ पैसे कमा लेता है और अपना पेट पालने के लिए, लेकिन असल पेट तो अल्लाह ताला की ज़ात हमारा जो है वो पालती हैं। और यहाँ पे मैं कुछ हदीस मुबारक आपके साथ शेयर करता हूँ। देखिए, रमज़ान की अहमियत जो है वो बहुत ज़्यादा है, इसको जितना ज़्यादा बयान किया जाए उतना ही कम है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि ये रमज़ान एक ऐसा महीना है जिसमें हर तरफ खुशियाँ और अल्लाह की रहमत जो है वो नाज़िल होती रहती है। और अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि कोई है जो अपनी बख्शिश करवाना चाहता है, कोई जो मुझसे रिज़्क़ मांगना चाहता है, कोई जो अपनी बख्शिश के लिए दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, ठीक है। हर तरफ खुशी हैं, शैतान को बंद किया जाता है। क्यों? सिर्फ़ इस इंसान के लिए, उम्मत मोहम्मदी के लिए। तो गाइज़, इंसान को हमेशा यही नहीं सोचना चाहिए कि सिर्फ बिज़नेस ही करें। देखिए, अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कुरान में कि, और कुरान में लिखा भी गया है कि अगर आप अल्लाह ताला के रस्ते में 1 रुपया खर्च करते हैं, 1 रुपया खर्च करते हैं, तो उसके बदले में आपको 9 रुपये अल्लाह ताला जो है वो वापस लौटाता है। इतना बड़ा बिज़नेस आपके साथ दुनिया में कोई इंसान नहीं करेगा कि आपको कोई बोले कि आप मुझे 1 रुपया दो और उसके बदले में मैं आपको 9 रुपये दूँगा। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि तू मेरे रस्ते में 1 खर्च कर और मैं तुम्हें उसके बदले में 9 दूंगा। इसी तरह रमज़ान का महीना है, इसमें अल्लाह ताला कहता है जैसे कि आप डेली रूटीन या 11 मंथ जो है वो इबादत करते हैं, उसका सवाब अल्लाह ताला ने एक अलग से रखा हुआ है, लेकिन इसका एक अल्लाह ताला ने आपको डबल सवाब इसमें रखा गया है। और इसमें मैं चलें आप लोगों के साथ कुछ हदीस मुबारक जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ गाइस।
رمضان کی اہمیت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب کہ جنت کو رمضان مبارک کے لیے خوشیوں کی دونی سے دی جاتی ہیں اور شروع سال سے آخر تک اسے آراستہ کیا جاتا ہے. جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو عرش کے نیچے سے ایک ہوا چلتی ہے جس کا نام ہے مشرا ہے. اس کے جھونکے سے جنت کے درختوں کے پتے اور دروازوں کے حلقے بجنے لگتے ہیں اور جنت کے دروازے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے کھول دیے جاتے ہیں اور جنت کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور جبریل علیہ السلام کو حکم دیا جاتا ہے کہ سرکش شیطان کو قید کر کے گلے میں توق ڈال کر دریا میں پھینک دو تاکہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کے خراب نہ کرے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایک منادی کرنے والے کو حکم دیتا ہے کہ 3 مرتبہ یہ آواز دے کہ کوئی مانگنے والا ہے جس کو میں عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا جس کی میں توبہ قبول کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ اس کی مغفرت کروں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی اہمیت واضح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر بندے کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو میری امت تمنا کرتی کہ کاش پورا سال رمضان ہی کا ہوتا. سبحان اللہ. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ سارا جو بھی اس میں ہمارا فائدہ ہے، اس میں کسی اور کا فائدہ نہیں ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کو اس چیز کی ہمیں اللہ تعالیٰ کو یہ خوشی نہیں ہوتی کہ ہم بھوکے پیسے رہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ سب کچھ جو ہے ہمارا انسان کا ہی فائدہ رکھا ہے، امت محمدی کا ہی فائدہ رکھا ہے. رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی رحمت، بخشش اور مغفرت کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے سابقہ امتوں کی طرح امت محمدی پر روزے فرض کیے ہیں تاکہ اس کے ذریعے تقویٰ پرہیزگاری حاصل کرے. یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نفل کا ثواب فرضوں پر برابر اور فرضوں کا ثواب کم سے کم 70 گنا بڑھا دیتا ہے. رمضان میں مسلمانوں کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، سرکش شیطان کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے. روزے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا قرب اور اس کی خوشنودگی حاصل ہوتی ہے. مساکین و غربا سے ہمدردی پیدا ہوتی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے رمضان میں روزے رکھے ایمان احتساب کے ساتھ اس کے تمام سابقہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. تو دیکھیں گائز، اس میں ہم اگر روزہ رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے تمام کے تمام گناہ جو ہے وہ معاف کر دیتا ہے. حضرت عبداللہ روایت کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور قرآن دونوں بندے کی سفارش کریں گے. دیکھیں جب ہم قرآن کو پڑھتے ہیں تو ہمیں ایک سکون سا ملتا ہے. دیکھیں دنیا میں آپ بہت ساری بکس آپ کو مل جائیں گی ریڈ کرنے کے لیے، لیکن آپ کوئی بک ایسی نہیں ہے کہ جس کو آپ اپنی زندگی میں بہت زیادہ دفعہ جو ہے وہ ریڈ کریں، لیکن آپ اس بک سے جو ہے وہ بور ہو جاتے ہیں. آپ کا دل نہیں کرتا آپ ایک بار پڑھ لیں، 2 بار 3 بار پڑھ لیتے ہیں، لیکن آپ اس سے بور ہو جاتے ہیں. لیکن قرآن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا بنایا ہے کہ جس کو آپ پوری زندگی میں، اگر ایک بندہ 60 ایئرس اس دنیا میں رہ کے جاتا ہے تو وہ اس کو ڈیلی پڑھتا ہے 5 دفعہ پڑھتا ہے، 6 دفعہ پڑھتا ہے، جتنی دفعہ بھی پڑھے گا اس کا من اتنا ہی دل جو ہے وہ کرے گا اس کو پڑھنے کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی انسان بور نہیں ہوتا. جتنا ہی اس کو پڑھتا ہے اس میں سے ہمیں ہی فائدہ ہوتا ہے. دیکھیں قرآن ایک ایسا ہے کہ موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج اس قرآن میں ہے. ٹھیک ہے، اگر قرآن کو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ اپنی زندگی میں اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ان کے بتائے ہوئے جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو بسر کیا اور ہمیں اچھی کام کرنے کا حکم دیا ہے. اگر آپ دیکھیں انہوں نے اپنی پوری زندگی میں ہمیں یہی درس دیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مان کے چلیں گے تو آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. تو یہی ہر انسان چاہتا ہے کہ میں دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. ہم بزنس بہت زیادہ کر لیں، جو مرضی کر لیں، لیکن کامیاب وہی انسان ہے جو اللہ اور اس کے رسول کو لے کے چلتا ہے، ان کی بتائی ہوئی زندگی کے اوپر چلتا ہے. یہی زندگی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کہیں اور بھٹکیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہوگا. دیکھیں اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ سے ناراض ہوگا یا انسان سے آپ ناراض ہوں گے تو کیسے انسان کو پتہ ہے؟ جب انسان کو خود اللہ تعالیٰ نے جب پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ سے انسان نے سوال کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیسے پتہ چلے گا تو ہم سے راضی ہے
ہے یا تو ہم سے ناراض ہے. تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا تھا کہ اے انسان کہ جب میں تیرے ساتھ ناراض ہوں گا تو میں یہ نہیں کروں گا کہ میں تیرا رزق چھین لوں گا, میں تیری کوٹھی بنگلے چھین لوں گا. نہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جب میں تیرے سے ناراض ہوں گا تو یہ سمجھ لا میری ناراضگی کا یہ سبب ہوگا کہ جب تمہاری فصلیں پک جائیں گی اور اس کو بارش کی ضرورت نہیں ہوگی اور میں بارش برسا دوں گا تو سمجھ لینا میں ناراض ہوں. اور جب تمہاری فصلوں کو پانی کی ضرورت ہوگی اور میں بارش نہیں برساؤں گا تو سمجھ لینا میں تم سے ناراض ہوں. تو میں جب ناراض ہوتا ہوں تو میں تم لوگوں کا رزق نہیں چھینتا, میں سجدہ چھین لیتا ہوں کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ تو میرے سامنے کھڑا ہو. کیونکہ انسان یہ سوچتا ہے کہ جب وہ نماز نہیں پڑھتا تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس تو ٹائم نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے. لیکن انسان غلط سوچتا ہے. انسان کو سوچنا یہ ہے کہ میرے سے اللہ ناراض ہے اور اللہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کرنے سے اور مجھے کھڑا کرنا ہی پسند نہیں کیا. اس لیے بہت ضروری ہے گائز اس ماہ رمضان میں آپ جتنا ہو سکے نیکی کریں, ایک دوسرے دیکھیں. اس میں انسان جھوٹ بولنا چھوڑ دیتا ہے, لیکن انسان کو سوچنا چاہیے کہ اس مہینے نہیں پورا سال ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہی نہیں کہ انسان جھوٹ بولے. ٹھیک ہے, رزق دینے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. آپ کے مقدر میں جو لکھا ہوا ہے وہ تو کوئی چھین نہیں سکتا جو آپ کے نصیب میں لکھا گیا ہو. لیکن دعا ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کا نصیب بدل دیتی ہے. لیکن آپ رمضان میں جتنا ہو سکے آپ اس میں عبادت کریں, اس سے اللہ تعالیٰ سے مانگے. دیکھیں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ کوئی ہے جو مجھ سے رزق مانگنے والا ہے, کوئی ہے جو اپنی مغفرت کرنے والا ہے. تو کیوں نہ ہم اس مہینے کو دیکھیں. پچھلے سال میں یا پچھلے سالوں میں جتنے لوگ ہمارے ساتھ رمضان میں تھے اور اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں, کچھ فیملی کے لوگ ہو سکتے ہیں, کوئی آپ کے دوست احباب ہو سکتے ہیں, وہ آج آپ کے ساتھ نہیں ہیں, وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں. لیکن ہم خوش قسمت ہیں کہ جب ہم آج پھر ایک دفعہ ہماری زندگی میں رمضان مبارک آیا اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی خوشیوں کو سمیٹ سکیں اور اللہ کی رحمت کو سمیٹ سکیں اور اپنی مغفرت جو ہے وہ کروا سکیں. خوش قسمت ہے وہ انسان جو رمضان کو پائے اور اس میں اپنی مغفرت جو ہے وہ کروا سکے. اور اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ دعا کیجیے گا اور میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا. دیکھیں ہم اپنا ورک جو ہے وہ پورا سال کریں گے, ٹھیک ہے. انشاءاللہ میں ایک سے بڑھ کے ایک جو اپنا ورک, اور میری یہی خواہش ہے کہ آپ لوگ ایک اچھے گرافک ڈیزائنر بن سکے, ایک اچھے لوگو میکر بن سکے. لیکن میرا یہ بھی حق بنتا ہے کہ میں آپ لوگوں کو ایک دین کے راستے پہ لے کے چلوں, کہ ایک یہ بھی زندگی ہے کہ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں پہ چل کے اپنی زندگی کو بسر کریں گے تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے. اور ایک بہت خوبصورت زندگی, آپ دنیا جہاں گھوم لیں لیکن آپ کو اتنا مزہ نہیں آئے گا جتنا آپ کو سجدے میں سکون ملتا ہے, کیونکہ یہ ایک روح تک انسان کو جو ہے وہ سکون ملتا ہے. تو انسان کو ہمیشہ ہی ایک دوسرے کا جو ہے نا وہ دیکھیں. اب ہم قرآن کو اگر اٹھا کے پڑھیں گے, آج ہم قرآن کو کھول کے پڑھیں گے تو کل قیامت والے دن اور ہمارے مرنے کے بعد جب ہمیں اٹھایا جائے گا اور یہی قرآن جو ہے ہمارے لیے سفارش کرے گا اللہ تعالیٰ سے کہ اے میرے اللہ, اس نے ماہ رمضان میں, اس نے دوسرے مہینوں میں مجھے پڑھا ہے, اور وہ ہماری سفارش کرے گا. اور دیکھیں جب ہم قرآن پڑھتے ہیں اور جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم جو ہے وہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیتے ہیں, ہم اپنے نفس کو جو ہے وہ کنٹرول میں کر لیتے ہیں اور ہم بہت سی برائیوں سے جو ہے وہ دور ہو جاتے ہیں. کیوں کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں, اور ہمیں نماز یہ اجازت نہیں دیتی, قرآن یہ اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی کے ساتھ دھوکہ کریں, کسی کا دیہی کریں اور کسی کے ساتھ کوئی فریب جھوٹ کچھ بھی کریں. وہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں قرآن جو ہے ان چیزوں سے روکتا ہے. سو گائز آپ کو چاہیے کہ اس میں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھا جائے, زیادہ سے زیادہ ذکر کیا جائے, زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کی رحمت کو جو ہے وہ سمیٹ سکے. اس میں آپ جب بھی آپ کو ٹائم ملتا ہے اور ٹائم نکالیں, اس میں زیادہ سے زیادہ کوشش کریں آپ دوسرے کاموں سے فارغ ہو کے آپ اللہ اور اس کے رسول کے لیے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ عبادت کریں, قرآن پڑھیں, نماز پڑھیں اور لوگوں کو دعوت دیں اور لوگوں کو مسجد میں لے کے جائیں. جو آپ کے دوست ہیں نماز نہیں پڑھتے, قرآن نہیں پڑھتے, پلیز کائنڈلی ان کو آپ مسجد کی طرف لے کے جائیں, ان کو روزے کی دعوت دیں. دیکھیں اگر ایک انسان آپ کی وجہ سے ایک بھی انسان روزے دار ہو گیا, ایک بھی انسان نمازی ہو گیا, تو میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے راضی ہو جائے گا, آپ لوگوں کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. تو
इंसान को यही सोचना चाहिए कि मेरी वजह से किसी को कभी कोई परेशानी ना हो। देखिए रमज़ान मुबारक का जो है महीना ये बहुत ही अफजल है। अल्लाह ताला ने इस माह रमज़ान की अपनी तरफ ख़ास निस्बत फरमाई है। हदीस मुबारक है कि रमज़ान रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है, जिससे पता चलता है कि इस मुबारक महीने से रब्बुल ज़ुल जलाल का खसूसी तल्लुक़ है, जिसकी वजह से ये मुबारक महीना दूसरे महीनों से मुमताज़ और जुदा है। इस माह से खसूसी तल्लुक़ से मुराद ये है कि अल्लाह ताला की तजल्लियाँ ख़ास इस मुबारक माह में इस दर्जे नाज़िल होती हैं कि जैसे कि बारिश बरसती रहती है। हदीस मुबारक है कि रमज़ान ऐसा महीना है कि इसके अव्वल हिस्से में ताला की रहमत बरसती है, जिसकी वजह से अनवार व असरार के बज़ाहिर होने की कबूली वस्ताद पैदा होकर गुनाहों की ज़ुल्मत से मसीयत की कसाफ़तों से निकला मैसर होता है। इस मुबारक महीने दरमियानी हिस्सा गुनाहों के मग़फ़िरत का सबब होता है और इसके आखिरी हिस्से में दोज़ख की आग से आज़ादी हासिल होती है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि रमज़ान की जब पहली रात होती है तो शैतान को बंद कर दिया जाता है और मजबूत बांध दिया जाता है, और सरकशी जिन्नों को भी बंद कर दिया जाता है, और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। इसका कोई भी दरवाज़ा नहीं खोला जाता, और बेशक के दरवाज़े और जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और इसका कोई भी दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता। एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देता है कि ए नेकी के तलब आगे बढ़कर नेकी का वक़्त है, और इसे बदी के चाहने वाले बदी से रुक जा, अपने नफ्स को गुनाहों से बाज रख, क्यों ना कि ये वक़्त गुनाहों से तौबा करने का है, इनको छोड़ने का है। अल्लाह ताला के लिए बहुत से बंदों को अल्लाह ताला माफ़ फरमाता है। दोज़ख की आग से जो हरमत इस माह मुबारक के और ये आज़ाद करने रमज़ान शरीफ की हर रात में शब कदर के साथ महसूस है। देखिए माह रमज़ान में एक ऐसी रात है जिसमें अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि तुम पे एक ऐसा महीना आ रहा है जिसमें एक ऐसी रात है जिसको हम बोलते हैं लैलतुल क़द्र। ये बहुत बड़ी अफजल रात है। इसमें ठीक है अल्लाह से बहुत ज़्यादा मांगना चाहिए इस रात में। देखो इसी में ही हमें कुरान, इसी में ही अल्लाह ताला ने इस रात में कुरान को नाज़िल किया था। ठीक है, तो कुरान को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। इस लैलतुल क़द्र की रात पूरी को आप जागें, इबादत करें, अल्लाह से मांगें और अपने जो गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी मांगे। और अगर आप प्लीज़ वीवर आप किसी से जो है वो नाराज़ हैं तो प्लीज़ आप उससे जो है वो राज़ी हो जाए, उसको माफ़ कर दें, दिल से माफ़ करें और बहुत ज़्यादा खुशियाँ बांटें। और हो सके तो अगर आपके पास गुंजाइश है तो इस माह रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आप सदका खैरात करें और उन लोगों को दीजिएगा जो इनके हक़दार हैं, जिनको मतलब कि कोई भी कमाने वाला नहीं है, उनको दो। किसी बेवा औरत को सबसे पहले आप कोशिश करें कि जो आपकी फ़ैमिली में कोई बेवा है, कोई यतीम है, पहले उसके सर पे हाथ रख के उनको आप दीजिएगा। अगर आपकी फ़ैमिली में नहीं तो आप अपने आसपास लोगों को देखें, अगर उनको ज़रूरत है तो पहले आप उनको जो है वो उनका हक़ बनता है कि आप उनको सदका खैरात दें और ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ बांटें। और प्लीज़ आप मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला हम सबको माफ़ कीजिएगा और अल्लाह ताला हमें नमाज़ पढ़नी, कुरान पढ़नी और रोज़े रखने की तौफ़ीक दे। और मैं जितनी भी इस पर बात करूँ तो ये बातें नहीं ख़त्म होती, क्योंकि दीन एक ऐसा है कि हम अल्लाह और उसके रसूल की जितनी भी बातें कर लें ये कभी भी काम नहीं होगी। हमारी सारी ज़िंदगी हम बात करते रहें तो ये काम नहीं होगी। लेकिन मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा और मुझे अच्छा लगता है जब मैं आप लोगों के साथ अपना नॉलेज जो है वो शेयर करता हूँ। देखिए लोगों तो हम और डिज़ाइनिंग का काम जो है हम पूरा साल जो है वो करते रहेंगे और मैं दोबारा जो है वो आप लोगों को बहुत मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत ज़्यादा जो है वो रमज़ान का महीना मुबारक हो। अल्लाह ताला आप लोगों की मग़फ़िरत करे, अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत ज़्यादा रिज़्क़ अता फ़रमाए। और हाँ, ये ना सोचना कि इस रमज़ान में बहुत ज़्यादा ख़र्चा होता है, ये होता है वो होता नहीं। इसमें देखें हमें वो सब कुछ खाने को मिलता है रमज़ान में जो हम मतलब कि सोच भी नहीं सकते और महीनों में हम नहीं खाते, लेकिन हम रमज़ान में वो भी खाते हैं। हमें अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा नवाज़ता है क्योंकि और आप कोशिश करें अगर आप मैरिड हैं तो आपके बच्चे हैं तो आप उन पर ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करें। अल्लाह ताला इसके बदले में आप लोग को ज़्यादा दुगना जो है वो रिज़्क़ अल्लाह ताला जो है वो आपको देगा। ये ना सोचना कि आपका ज़्यादा खर्चा होता है, आप नहीं, ये ना सोचना, अल्लाह ताला आपको इसका डबल जो है वो सवाब भी देता है और रिज़्क़ भी आप लोग को ज़्यादा देता है।
تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیکسٹ رمضان میں بھی جو ہے وہ روزہ رکھنے نماز پڑھنے کی توفیق اور ہماری زندگی میں بار بار دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں بار بار رمضان لے کے آئیں اور ہم روزے رکھیں، نماز پڑھیں، تراویح پڑھیں. اور کائنڈلی آپ ٹائم پہ جو ہے وہ نماز پڑھیے گا، قرآن پڑھیے گا اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجیے گا. اور مجھے بہت زیادہ اچھا لگا، فیل ہو رہا ہے کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ کچھ اپنے دل کی باتیں کی اور کچھ نالج شیئر کیا. مجھے بہت اچھا لگا. اور گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے. دیکھیں انسان نے دنیا میں کیا لے کے جانا ہے، کچھ بھی نہیں، خالی ہاتھ آیا تو خالی ہاتھ جانا ہے. لیکن پلیز ہو سکے تو آپ اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے محلے والوں کے ساتھ جو ہے وہ خوشی سے بات کریں، ان کو مسکراہٹ دیں. دیکھیں اگر آپ کسی کی مسکراہٹ کی وجہ بنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بہت آپ سے راضی ہوتا ہے کہ میرے بندے کو اس نے ہنسایا تو میں بھی اس سے راضی ہو جاؤں. تو اللہ تعالیٰ آپ سے بہت زیادہ ناراض ہے. اگر آپ کے کوئی دوست آپس میں ناراض ہیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ ان کو جو ہے وہ آپس میں راضی کر دیں اور ان کو دعوت دیں کہ آپ مسجد میں آئیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں. تو اللہ تعالیٰ بھی آپ سے جو ہے وہ راضی ہوگا. تو امید کرتا ہوں کہ اور گائز آئی ایم ریئلی سوری کہ میں نے آپ لوگوں کا کافی سارا ٹائم لیا اور میرا یہ دل کر رہا تھا کہ میں رمضان کے بارے میں کچھ ڈسکس کروں آپ لوگوں کے ساتھ باتیں. تو میں نے کی ہیں اور مجھے بہت اچھا لگا. اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی ہمت توفیق دے کے آپ لوگ بھی آگے جو ہے وہ دین کی باتیں کریں اپنے گھر والوں کے ساتھ اور ان کو دعوت دیں اسلام کی. اور بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے کیونکہ ہم پہ یہ فرض ہے کیونکہ ہم پہ نبی پاک نے فرمایا تھا کہ میں تم پہ ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ ایک جو دین ہے ہمارا اسلام ہے، میرے جانے کے بعد بھی آپ لوگ یہ دین کو ایسے ہی پھیلانا جیسے میں نے محنت کی ہے دین پہ. تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے ہم سب مل کے جو ہے اسلام پہ چلیں اور اسلام کی دعوت دیں اور سب کو اس طرف لے کے آئیں. ٹھیک ہے، یہی زندگی کا مقصد ہے اور ہم پہ فرض ہے اور ہمارا حق بھی بنتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو دعوت دیں اسلام کی. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ میری باتوں پر ضرور عمل کریں گے اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی ہے بولنے میں تو پلیز فارگیو می. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.